अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। एक बादशाहत और खिलाफत के निज़ाम के अंदर क्या फ़र्क होता है? इस्लाम में जिस निज़ाम हुकूमत यानी खिलाफत के निज़ाम का तस्वुर मौजूद है, इसके अंदर कोई भी शख्स मजमे से खड़ा होकर खलीफा वक्त से ये सवाल कर सकता है कि ये कुर्ता जो आपने पहन रखा है, इसका कपड़ा कहाँ से आया, इसका हिसाब दें। जबकि बादशाहत के निज़ाम के अंदर रियासत को हाईजैक कर लिया जाता है और बादशाह की नस्ल ही आगे बादशाह बनती है, नस्ल दर नस्ल, फिर चाहे वो इसकी काबिलियत रखती हो या नहीं। कोई भी इस बादशाह से सवाल नहीं कर सकता, बल्कि अपनी जान बचाने के लिए इसकी तारीफ के अंदर ज़मीन व आसमान के कसीदे मिलाते रहते हैं और इस चापलूसी के बदले में ऐसे लोगों को वजारतों से नवाजा जाता है। सऊदी अरेबिया के अंदर इस वक्त आले सऊद की बादशाहत मौजूद है और जब से मोहम्मद बिन सलमान ने यह बादशाहत संभाली है, इसने सऊदी अरेबिया की मुकद्दस सरजमीन का नक्शा ही बदल दिया है। एक तरफ तो इस्लामी तारीखी विरसे के निशान मिटाए जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ मुल्क के अंदर हर तरफ बेहयाई हमें चारों तरफ से नजर आती है। कहीं पर म्यूजिकल कॉन्सर्ट, कहीं पर डांस क्लब, कहीं पर सिनेमास और बीचेस पर बेहयाई हमें फॉरेनर्स के लिए देखने को मिल रही है। अरब की फ़िज़ाई हदूद को ना सिर्फ इसराइली सरजमीन के लिए खोल दिया गया है, बल्कि धड़ाधड़ इनकी फंडिंग से और इन्वेस्टमेंट से दजाली शहरों की तामीर की जा रही है, जहां पर टोटल यूरोपियन कल्चर और बेहयाई इस मुकद्दस सरजमीन पर खुलेआम हमें देखने को मिलेगा। खुद सऊदिया के लोगों को इन शहरों के अंदर वीज़ा लेकर दाखिल होना पड़ेगा। अपनी आंखों के सामने ये सब होता देखकर क्या कभी किसी मजहबी लीडर, किसी बड़े आलिम दीन की ज़बान से एक जुमला भी इसकी मुखालफत के अंदर क्या आपने अब तक सुना? सबकी ज़बानों को ताले लग चुके हैं, क्योंकि ये सब लोग अपनी जान माल यानी कि फंडिंग के खो जाने के डर से खामोश हैं। मगर इन्हीं कॉन्सर्ट्स के अंदर मर्दों और औरतों का एक साथ इस तरह बेशर्मी से नाचना गाना, आपस के अंदर इस तरह से मिलना इमाम काबा से नहीं देखा गया। 2018 में इमाम काबा शेख सालेह अल तालिब ने अपने खुतबा के दौरान इस पर सिर्फ इतना कहकर तनकीद कर दी कि जो कुछ जिद्दत के नाम पर बेहयाई इस मुकद्दस सरजमीन पर हो रही है, हम जिन्स परस्तों को रोल मॉडल बनाकर दुनिया के सामने पेश किया जा रहा है, इंटरटेनमेंट के नाम पर सिनेमा, कॉन्सर्ट, डांस क्लब खोले जा रहे हैं और पैसा इन कामों को प्रमोट करने के लिए बर्बाद किया जा रहा है। हालांकि इस्लाम और हमारी शरीयत इसकी बिल्कुल भी इजाज़त नहीं देती। ये सऊदी इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री हराम काम कर रही है, क्योंकि ये चीज़ें हमारे इस्लामी कल्चर और रिवायात के खिलाफ हैं। यह इस्लामी दुनिया के सामने हमारे लिए शर्म का मकाम है। इनके इस खुतबा के अल्फाज दरअसल क्या थे, ज़रा आप भी सुने। ألبسوها أثوابا جذابة ومغرية وغلفوها بمعاني التغيير والتجديد للأفضل. ترفيه ليس لهم عندهم بدائل غير المجون والغناء والرقص والاختلاط. ما هو إلا عار وخزي ونذير شؤم على البلاد حينما يقدم الشواذ كقدوة للشباب. أيها المترفون المترفهون، إنكم تنفقون أموال الناس على برامجكم التافهة بغير حق ولا فائدة. تنفقونها ثم تكون عليكم حسرة ثم تغلبون. نعم، ستغلبون في معركة القيم والأخلاق. سيغلبكم المجتمع الذي لا يزال ثابتا على دينه مهما تعثر أوضعه. لن يقبل المجتمع أن يكون الترفيه مستوردا لأقدر ما في الثقافة الغربية لإفساده وتمييع عقيدته وقيمه وأخلاقه. ستغلب برامجكم حلقات تحفيظ القرآن الكريم التي تحاربونها. ستغلبكم مآذننا السامقة التي تدوي الله أكبر الله أكبر كل يوم وليلة 5 مرات. सिर्फ इतनी सी तनकीद इनके लिए इतना बड़ा गुनाह बन गई कि सऊदी अथॉरिटीज़ ने अचानक इनको गिरफ्तार कर लिया। इनकी गिरफ्तारी के वक्त तो इसकी कोई वजह नहीं बताई गई, लेकिन बाद में पब्लिक को यह बताया गया कि हुकूमत वक्त के खिलाफ बात करने पर इन्हें गिरफ्तार किया गया है। 4 साल तक इमाम काबा शेख अल सालेह अल तालिब ने मौजूदा वक्त के फिरौन के सामने कलमा हक कहने पर कैद के अंदर गुजारे और अब 2020 के अंदर सऊदी अदालत ने इन्हें मजीद 10 साल की सज़ा सुना दी है। ये है इस मुकद्दस सरजमीन पर निज़ाम इंसाफ का हाल। अल्लाह के नबी की सरजमीन की आज ये हालत हो चुकी है कि यहाँ पर निज़ाम इंसाफ भी वही होता है जो कि हुक्मरान वक्त चाहता है, क्योंकि इन सब इदारों को अपनी दहशत और फिरौनियत से इस बादशाहत ने गुलाम बना रखा है और मुल्क का हर इदारा इनके कंट्रोल के अंदर है। जो भी इस बादशाहत के खिलाफ या इसकी पॉलिसी के खिलाफ कोई भी एतराज़ करेगा तो या तो अपनी सारी उम्र जेल के अंदर गुजारेगा या फिर अपनी जान देनी पड़ेगी।
سعودی صحافی جمال خشوگی کا واقعہ تو آپ کو یاد ہوگا، جو یہی آل سعود کی حقیقت دنیا کے سامنے لا رہا تھا، جسے ترکی میں محمد بن سلمان کے خاص کہنے پر بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ پوری دنیا یہ بات جانتی ہے کہ یہ محمد بن سلمان کے کہنے پر کیا گیا، لیکن کسی کے اندر اتنی ہمت نہیں کہ اس پر زبان کھولے۔ سعودی عدالتیں بھی بالکل اسی طرح سے مجبور ہیں، اور ہر انصاف کا ادارہ بھی اور میڈیا بھی۔ ہمیشہ جھوٹے بندے کو اپنے ایکسپوز ہونے کا ڈر لگا رہتا ہے، کیونکہ سچے لوگ نہ صرف اس تنقید کو سن کر برداشت کرتے ہیں بلکہ اس سے اپنی اصلاح بھی کرتے ہیں۔ لیکن یہاں پر عجیب ہٹ درمی اور فرعونیت ہے کہ عیاشیاں اور شاہ خرچیاں اور بے حیائی کھلے عام پھیلا کر بھی ایک بادشاہ ذرا سی بھی تنقید کو برداشت نہیں کر سکتا۔ امام کعبہ کے ساتھ اس ناانصافی پر کسی بھی عالم دین اور مذہبی رہنما کا کوئی پیغام تک نہ تو آپ کو کہیں میڈیا پر سننے کو ملا ہوگا، اور نہ ہی سوشل میڈیا پر کسی نے اپنی زبان کھولی ہے، کیونکہ سب جانتے ہیں کہ بادشاہ سلامت کو یہ بالکل بھی پسند نہیں۔ کیونکہ سعودی بادشاہت کے اندر غلط کو غلط کہنے کی یہ سزا ہے، جو کہ آج شیخ صالح کے ساتھ ہو رہا ہے، اور یہ بہت ہی نرم مزاج اور خاموش رہنے والے انسان تھے، لیکن سعودی عربیہ کے اندر جدت کے نام پر کئی سال پہلے جب انہوں نے فحاشی کا عروج دیکھا تو برداشت نہ کر پائے۔ انہیں محسوس ہو گیا کہ اب پانی سر سے اونچا ہو رہا ہے، کیونکہ میں نے بھی قیامت کے دن اللہ کو جواب دینا ہے، جب مجھ سے سوال ہوگا کہ اپنی جوانی اور مال کہاں سے کمایا، کہاں پر خرچ کیا، اور اس کے بعد میرے علم کے متعلق سوال ہوگا کہ جو کچھ علم تمہیں دیا گیا تھا تم نے خود اس پر کتنا عمل کیا، تو میں اللہ کو کیا جواب دوں گا۔ انہوں نے یہ معمولی سی تنقید مکس گیدرنگ یعنی عورتوں اور مردوں کے ایک ساتھ اکٹھا ہونے، پھر چاہے وہ میوزیکل کنسرٹ ہوں یا فیشن شوز وغیرہ، اور ساتھ ساتھ سعودی پالیسی پر کر دی، تو ان کے ساتھ آج یہ سلوک کیا جا رہا ہے، حالانکہ شیخ صالح کو یہ پتا تھا کہ اگر یہ قوم اس حد سے آگے بڑھی تو اللہ کا سخت عذاب نازل ہوگا، اور یہ عذاب صرف گناہ گار لوگوں پر ہی نہیں بلکہ ان لوگوں پر بھی ہوگا جو یہ سب دیکھ کر خاموش تھے، حالانکہ اپنے مال، طاقت اور زبان سے جہاد کر کے اس سب کو وہ روک سکتے تھے۔ شیخ صالح کو مثال بنا کر 10 سال کے لیے مزید قید میں ڈال دیا گیا ہے، تاکہ آج کے بعد کوئی بھی حق کی بات کہنے سے پہلے 100 بار اپنا انجام سوچ لے۔ یہودی طاقتیں بھلا یہ کیسے برداشت کر سکتی تھی کہ سعودی عربیہ کو اسلام سے بدل کر ایک بے حیائی اور یورپین کلچر کے ملک کے اندر بدل کر اس کا نقشہ بدلنے کے لیے ان کے کئی دہائیوں کے منصوبے پر کوئی ایک شخص پانی پھیر دے، کہیں صرف اس ایک شخص کی باتوں کے اندر آ کر ان کے پورے منصوبے پر پانی نہ پھر جائے، لوگوں کے اندر شعور پیدا نہ ہو جائے۔ مگر یاد رکھیں کہ طاقت، فوج اور منصوبہ بندی تو فرعون کے پاس بھی تھی، مگر ایک موسیٰ نے اس طرح کی ظالم بادشاہت کو تباہ و برباد کر دیا، اور اس طرح کی حرکتیں کر کے یہ لوگ خود اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس دجالی پیشن گوئی کو بھی حقیقت کی طرف لے کر جا رہے ہیں، جسے فتنہ دجال کہہ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو بار بار خبردار کیا تھا کہ لوگوں اس سے ڈر جاؤ۔ اللہ تعالیٰ شیخ صالح کو اس عظیم قربانی اور جہاد پر ہمت اور استقامت عطا فرمائے، ان کی غیبی مدد کرے، اور ہمیں بھی ظالم بادشاہ کے سامنے کلمہ حق کہنے کی طاقت دے، آمین۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا تو اسے ضرور لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ بدترین عذاب عربوں پر آیا کھڑا ہے، سروں پر ٹنا ہوا، بدترین۔ گریٹر اسرائیل بنے گا، یہ عراق، شام، اردن، سعودی عرب کا کچھ شمالی علاقہ، ترکی کا جنوبی علاقہ، مصر کا صحرائے سینا، اور اس کے ساتھ ہی جو بہترین اس کا زرخیز ترین علاقہ ڈیلٹا آف نائل، یہ سب یہودیوں کے قبضے میں جائے گا۔ عیسائی 80 علم لے کر اے مسلمانوں تم پر حملہ آور ہوں گے، اور ہر علم کے نیچے 12,000 فوج، 9.5 لاکھ فوج۔ جب یو ایس ایس آر کا خاتمہ ہوا تو پوچھا گیا تھا نیٹو چیف سے، اب کس لیے تمہارا وہ دشمن تو ختم ہو گیا، اب ہمیں اسلامک فنڈامنٹلزم سے نپٹنا ہے۔